أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. مسلمانوں، کیا اب بھی تمہیں یہ لالچ ہے کہ یہ لوگ تمہارے کہنے سے ایمان لے آئیں گے؟ حالانکہ ان میں ایک گروہ کے لوگ اللہ کا کلام سنتے ہیں، پھر اس کو اچھی طرح سمجھنے کے بعد بھی جانتے بوجھتے اس میں تحریف کر ڈالتے تھے۔ آیت کریمہ میں ایمان والوں کو خطاب کیا گیا ہے کہ کیا یہ امید رکھتے ہیں کہ یہودی ان پر ایمان لے آئیں گے؟ کہ وہ یہودی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کوہ طور پر گئے، جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے یہ کہا تھا بھی ہم اللہ پر اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک ہم اللہ پاک کو ظاہری طور پر اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ لیں گے، تو موسیٰ علیہ السلام اس مقصد کے لیے آپ یہودیوں کے 70 آدمیوں کو ساتھ لے کر کوہ طور پر گئے۔ وہاں پر انہوں نے یہ سنا کہ تورات پر ایمان لے آؤ، تو پھر یہودیوں نے کہا بھی کیا ہمیں کیا معلوم کہ کون بول رہا ہے، ہم تو اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ ہم اللہ پاک کو سامنے دیکھ نہیں لیں گے۔ تو اس گستاخی پر اللہ پاک نے وہاں پر جو 70 بندے جو تھے ان کو موت دے دی۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، پھر ان کو جو زندگی ملی، اور یہ انہوں نے جو کلام سنا کوہ طور پر، انہوں نے واپس آ کر اپنے بندوں سے یہ کہا کہ اللہ نے یہ بات فرمائی ہے کہ جو چیزوں میں مشکل لگے، جو حکم کہ جس پر عمل کرنا آسان نہ ہو اس پر عمل نہ کرو، چھوڑ دو۔ اپنی طرف سے ہی انہوں نے یہ بات باندھی۔ اور پھر اسی طرح یہ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے رجم کی جو آیت جو تھی اس میں بھی انہوں نے رد و بدل کیا، یعنی زانی کو جو سنگسار کیا جائے گا یہ حکم بھی انہوں نے بدل ڈالا۔ پھر اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت جو اس میں موجود تھی تورات میں، انہوں نے اس کو بھی جو بدل ڈالا۔ تو ان تمام باتوں کے پیش نظر ان سے یہ کہا جا رہا ہے ایمان والوں سے کہ یہ تم پر ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ ایک اور آیت میں آیا کہ یہودی اپنے لوگوں سے کہتے ہیں ابھی ایمان والوں پر جو چیز نازل ہوئی ہے، جو اترا ہے، اس پر صبح یعنی دن کے شروع میں ایمان لے آؤ، پھر دن کے آخر میں یعنی شام کے وقت اس پر تم جو اس کا انکار کر دو، تاکہ ایمان والے جو ہیں وہ بھی اس سے پھر جائیں۔ تو یہ یہودیوں کی اس طرح کی یہ سازشیں تھیں، اس طرح کی منصوبہ بندی تھی۔ اس وجہ سے قرآن نے یہ بات کہی کہ کیا تم یہ امید ہے کہ یہ تم پر ایمان لے آئیں گے، یہ تو وہ لوگ ہیں جو سنتے ہیں پھر اس سے پھر جاتے ہیں۔ اب اس آیت کریمہ میں اگر دیکھا جائے تو گرامر کا کون سا نیا قاعدہ جو ہم نے پڑھنا ہے، اس میں ایک لفظ آپ کو نظر آ رہا ہے من ہم، من کے بعد ہا ہے، تو یہاں پر من پر غنہ نہیں ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حروف حلقی جو 6 جو ہیں، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، اگر نون ساکن تنوین کے بعد کوئی بھی ان میں سے کوئی حرف بھی آ جائے تو وہاں پر جو ہے غنہ نہیں ہوتا، مین کو جو ہے خوب ظاہر کر کے پڑھنا ہے۔ اس کے برعکس آیت میں آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر میم با عادی یعنی چھوٹا میم آپ کو نظر آ رہا ہے، یعنی نون ساکن تنوین کے بعد اگر با آ جائے تو نون سلاب کہتے ہیں، یعنی نون ساکن تنوین کو بدلنا، تو میم با عادی، تو چھوٹا میم جو اس وجہ سے لکھا ہے اسے میم میں یعنی نون ساکن تنوین کو میم میں بدلیں گے، تو اس وجہ سے اس کو جو ہے اقلاب جو ہے کہا گیا ہے۔ تو اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ درس سننے کے بعد اسے شیئر بھی کریں تاکہ یہ آپ کی صدقہ جاریہ بن جائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔